اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 25 محرم الحرام حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی شہادت کا دن ہے، لہذا ہم آپ کو ایک ایسا عمل بتا رہے ہیں کہ جس کے ذریعے آپ کی ہر دعا، ہر پریشانی، ہر حاجت جو ہے وہ پروردگار آپ کی قبول فرمائے گا۔ عمل یہ ہے کہ 2 رکعت نماز پڑھنی ہے، ہدیہ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام۔ نماز عام نماز کی طرح ہی پڑھ لیں، سورہ الحمد کے بعد سورہ قدر کی تلاوت کر رہے ہیں، اور دوسری رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ توحید یعنی قل ہو اللہ احد کی تلاوت کر لیں، دعائے قنوت پڑھیں، اور رکوع اور نماز کے آخری سجدے میں آپ نے جو ہے وہ یہ دعا پڑھنی ہے۔ آخری سجدے میں دعا کیا ہے؟ الہی عبیدک بفنائک، الہی عبیدک بفنائک، مسکینوں کا بفنائک، فقیروں کا بفنائک، یعنی 3 لفظ ہیں، آپ نے ان کا ذکر کرنا ہے، اور بفنائک ہر جگہ آئے گا، ایک ہے عبیدوں کا، مسکینوں کا، فقیروں کا۔ اور یہ دعا مانگے گے تو پروردگار حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کے صدقے میں، اور معصوم بھی ایسے ہی عمل کرتے تھے کہ سجدے میں جا کر جو ہے یہ دعا پڑھا کرتے تھے، تو پروردگار آپ کی ہر دعا، ہر حاجت جو ہے وہ قبول فرمائے گا۔